چیف سیکرٹری سومیش کمار نے مختلف محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ مرچل، ملکاجگری اور رنگا ریڈی ضلع میں ترقیاتی سرگرمیوں سے متعلق ضرورتوں پر تجاویز پیش کریں۔ دونوں اضلاع کے 29 میونسپالٹیز میں وسیع تر ترقیاتی پروگراموں کا حکومت نے منصوبہ تیار کیا۔ چیف منسٹر نے چیف سیکرٹری کی زیر قیادت کمیٹی تشکیل دی ہے۔ سومیش کمار نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ٹیلی کانفرنس میں دونوں اضلاع کے ترقیاتی منصوبے کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ انفراسٹرکچر کی ترقی، خاص طور پر پینے کے پانی کی سربراہی، ڈرینیج، سیوریج، نالا اور جھیلوں کی ترقی، پارکس، برق سربراہی، بستی دواخانے، قبرستانوں کے لیے اراضی کی فراہمی، ویجیٹیرین اور نان ویجیٹیرین مارکیٹس کے قیام کے علاوہ دیگر بنیادی ضرورتوں کو ترقیاتی منصوبے کا حصہ بنایا جائے۔ چیف سیکرٹری نے انفراسٹرکچر اور بلڈنگز کا جائزہ لیا تاکہ انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ پلان کے تحت بنیادی سہولتیں فراہم کی جا سکیں۔